बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 दिसंबर है और दिन है हफ्ते का दूसरा राउंड खत्म हो चुका है। पहले मरले में तहरीक इंसाफ ने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की थी। तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे उन्होंने ज़बरदस्त तरीके से कागजात नामजदगी जमा करवाए थे। सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में कागजात नामजदगी तहरीक इंसाफ के लोगों ने जमा करवाए। आज दूसरे मरहले का इख्तिताम हुआ है और दूसरा मरला जो है उसमें भी नून लीग को शिकस्त हुई है। अब आप कहेंगे कि नून लीग को कैसे शिकस्त हो गई। यहाँ पे तो हालात और सूरत हाल ये है कि पीटीआई के 90% लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं और मैं कह रहा हूँ नून लीग को शिकस्त हो गई है। देखें, मैं मुसलसल ये बात कहता हूँ कि जितना हमारा निज़ाम गंदा और मजीद नंगा होगा उतना ज़्यादा हम पाकिस्तानियों को फ़ायदा है। जितनी तेज़ी से देखें, एक बार हमने एंड पे पहुँचना है जहाँ पे हमें जाकर ये एहसास होगा कि बस इससे पस्ती में हम नहीं जा सकते। इससे ये जो हम गड्ढे में गिरे हुए थे उस गड्ढे की भी बिल्कुल नीचे जो है ना वो बिल्कुल एंड में हम पहुंच गए। अब इससे नीचे हम नहीं जा सकते। जितनी जल्दी हम उस जगह पे पहुंच जाएंगे उतनी जल्दी फिर हम वापसी का सफर शुरू करेंगे, क्योंकि अभी तो वापसी का हमने सफर शुरू नहीं किया। देखें, ये बात आज एक बार फिर साबित हो गई है कि मुस्लिम लीग नून किसी सूरत नहीं जीत सकती। मुस्लिम लीग नून के साथ जो आवाम की नफरत है, जो उन्होंने पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी की है, जो उन्होंने 18 माह अपनी हुकूमत में रह के जो कुछ किया है, उसके बाद हालात ये हैं कि पीटीआई के 90% लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। और इसमें एक और चीज़ आप देखें, 2-3 बड़े एंकर्स जो बड़े बुजुर्ग भी हैं, जिनमें से एक तो बस अल्लाह ताला ने लंबी ज़िंदगी दे, लेकिन वो जिस तरह से इस उम्र में कहा जाता है ना, वैसे तो किसी की ज़िंदगी का नहीं पता हमने कितना जीना है, कोई पता नहीं है कौन सा दिन कौन सा लम्हा ज़िंदगी का आखिरी लम्हा हो, लेकिन ज़ाहिर एक एवरेज लाइफ है पाकिस्तान के अंदर। तो उस बुजुर्ग सहाफ़ी के बारे में कहा जाता है कि उसकी कब्र में टांगे हैं, यानी वो माशाल्लाह काफ़ी एजिड हैं। लेकिन वो मुसलसल ये बयानियाँ बना रहे थे, जियो पे भी आके मुख्तलिफ और अपने भी एक चैनल पे प्रोग्राम करते हैं, मुसलसल वो बयानियाँ बना रहे थे कि जनाब पीटीआई टिकट दे रही है वकीलों को, वकील जीत नहीं सकते और इतना आसान नहीं होगा, बड़ा मुकाबला होगा नून लीग और पीटीआई का। शर्म आनी चाहिए उनको। आप बताएं, पीटीआई के जो जिन्हें कहते हैं कि कल के बच्चे, अब देखें आप अंदाज़ा लगाएं कि मरियम नवाज जो है वो इंतज़ार हुसैन पंजोता के जो भाई हैं, नईम हैदर पंजोता से भी भाग गई हैं कि मैंने नईम हैदर पंजोता के साथ भी नहीं खेलना। नईम हैदर पंजोता होगा तो मैंने इलेक्शन नहीं लड़ना। अब नईम हैदर पंजोता के भी कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। जनाब, सूरत हाल ये है कि पीटीआई के 90% लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है। पिक्चर अभी बाकी इसलिए है कि अभी ये जिस तरह से अबू सलमान याजी साहब ने भी ट्वीट किया हुआ है कि अभी ये तमाम जितने ये फैसले हैं ट्रिब्यूनल के, और ये ट्रिब्यूनल कौन ट्रिब्यूनल, ये हीरे किसके हैं? ये काजी फायसा साहब के हीरे हैं। इन हीरों को पहले चुना सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने, फिर इनको लाहौर कोर्ट ने इनकी जो इनका नोटिफिकेशन था वो मुअत्तल कर दिया। काजी फायसा साहब ने शाम को रात को अदालत खोली और उन्होंने कहा कि मैं सदके वारी और कुर्बान इन हीरों पर। ऐसे हीरे पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं मिले। बड़े ज़बरदस्त ये ब्यूरोक्रेट हैं, बड़े गैर जानिबदार हैं। बड़ी काजी फायसा साहब ने जो है सफाइयाँ दी, उनकी वकालत करके और काजी फायसा साहब ने उनको बहाल कर दिया। और उन हीरों ने आज जो किया है, पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ। बल्कि पाकिस्तान की तारीख को छोड़ें, आबिद अली रहनी साहब का ट्वीट भी मैंने रीट्वीट किया। आबिद अली रहनी साहब इस वक्त हमारे साथ हैं। वो यही बात कह रहे थे कि पूरी दुनिया में किसी मुल्क में किसी इलेक्शन में इतने ज़्यादा कागजात नामजदगी मुस्तरद नहीं हुए जितने पाकिस्तान में आज हुए हैं। यानी आज हमने 30 दिसंबर 2023 हमने दुनिया का रिकॉर्ड बना दिया है और वर्ल्ड रिकॉर्ड हमने अपने नाम कर दिया है कि सबसे ज़्यादा कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं और पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर पार्टी के। और किस लिए? क्योंकि वो जो चोर डाकू लुटेरे जो हैं, जो मुकाबला नहीं कर सकते थे इमरान खान का, उन्होंने इमरान खान को कहा कि उसको जेल में डालो। जेल में डाला, बल्ले का निशान लिया गया। मतलब जो भी पाकिस्तान की तारीख में किसी भी वज़ीर आज़म के साथ, किसी भी पॉलिटिकल लीडर के साथ हुआ है ना, एक एक चीज़ हुई है। वो तमाम चीज़ें एक बार आप लिख लें। वो तमाम चीज़ें अगर किसी एक साबिक प्राइम मिनिस्टर के साथ हुई हैं तो उसका नाम इमरान खान है। किसी एक पॉलिटिकल लीडर के साथ वो तमाम चीज़ें जो पाकिस्तान की तारीख में पॉलिटिकल लीडर्स के साथ हुई हैं वो हुई हैं तो उसका नाम इमरान खान है। उसके बावजूद यानी इमरान खान जेल में है, वो डिस्क्वालीफाई है और वो सारी चीज़ें हैं। वो एक सवाल था कि वो इलेक्शन लड़ सकता नहीं लड़ सकता, वो मामला सुप्रीम कोर्ट ने तय करना है। उसके बावजूद मियां नवाज शरीफ की ख्वाहिश पर, जिद पर, सुपर लाडले के कहने पर पीटीआई के तमाम जितने पीटीआई के उम्मीदवार थे सबके कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद कर दिए गए हैं। ये जनाब हालात हैं, ये सूरत हाल है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये मामला अभी हाई कोर्ट में जाएंगे। हाई कोर्ट में भी जाहिर है अमीर भट्टी साहब ने जो ट्रिब्यूनल बनाया है पंजाब में, उससे तो कोई इतनी होप नहीं रखनी चाहिए। फिर उसके बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आने हैं और असल मामला आएगा सुप्रीम कोर्ट में कि सुप्रीम कोर्ट क्या करती है। तो देखें, आज इमरान खान का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ है कि और आज पीटीआई जीत गई है कि ये इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते। इमरान खान को तो छोड़ें,
عمران خان کے ان کارکنان کا جنہوں نے زندگی میں کبھی الیکشن نہیں لڑا، جن کے خاندان نے کبھی الیکشن نہیں لڑا، جن کی پچھلی 7 نسلوں میں کسی نے الیکشن نہیں لڑا، ان سے بھی ڈر گئے ہیں اور ان سے بھی بھاگ گئے ہیں۔ اب ذرا میں آپ کو کچھ نام بھی بتا دیتا ہوں کہ کون کون سے نام ہیں جن کے جو ہے مصدق صاحب ساتھ ساتھ راستہ بتاتے رہیں، یہ نہ راستے غلط ہو جائے۔ جناب شیخو پورہ سے جو ہے وہ تحریک انصاف کے رہنماؤں، یہ اچھا احمد وڑائچ جو ہے بڑا زبردست کام کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کو تو یہ توفیق نہیں ہوتی کہ تحریک انصاف روزانہ کی بنیاد پر کوئی جاری کر دے کہ کیا کیا ہوا ہے، لیکن احمد وڑائچ نے زبردست طریقے سے سارے وہ کیا کہ کس کس کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ مسترد ہوئے ہیں۔ شیخو پورہ سے پی ٹی آئی کے رہنماؤں خرم منور منج، خرم اجاز چٹھا، علی اصغر منڈا، ابو ذر چدڑ، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے ہیں۔ چودھری پرویز لائی اور ان کی فیملی کے تلگنگ، مڈی بہودین، گجرات کے تمام قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں سے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے، کسی ایک سیٹ سے بھی منظور نہیں ہوئے۔ چکوال سے جو ہے وہ ایاز امیر صاحب کے کاغذات مسترد ہوئے۔ این اے 66 وزیر آباد احمد چٹھا، فیاض چٹھا، بیگم احمد چٹھا۔ این اے 83 سرگودا اسامہ غیاث صاحب۔ این اے 98 فیصل آباد حافظ ممتاز احمد۔ این اے 100 فیصل آباد حافظ نثار جٹ۔ این اے 105 ٹوبہ اسامہ حمزہ۔ سنولا خان مستی خیل صاحب بکھر سے، مطلب یہ تقریباً جتنے نام لے رہا ہوں یہ سب جیتی ہوئی سیٹیں ہیں، کنفرم جیتی ہوئی، ان کے بھی مسترد۔ این اے 28 تیمور سلیم جھگڑا۔ این اے 30 چاندانہ گلزار۔ این اے 68 منڈی بہودین۔ اچھا این اے 68 منڈی بہودین سے امتیاز چودھری، عادل امتیاز چودھری، بیگم اجاز چودھری۔ این اے 172 رحیم یار خان، جاوید وڑائچ۔ این اے 174 رحیم یار خان، رئیس محبوب۔ این اے 75 ظفر وال چودھری، عرفان عابد۔ این اے 80 گجرانوالا طارق گجر، افضل چیمہ، چودھری محمد علی، رضوان مصطفیٰ۔ این اے 81 گجرانوالا رانا بلال اجاز، میاں ارسم خان۔ این اے 180 کوٹدو، میاں شبیر علی قریشی، زبردست شخصیت کے مالک۔ این اے 144 شہباز خان سیال۔ این اے 51 مری، میجر لطاسب ستی اور غلام مرتضیٰ ستی، سہیل عرفان عباسی۔ این اے 87 خوشاب عمر اسلم عوان ان کی والدہ۔ این اے 91 سنولا خان مستقیل۔ این اے 156 برے والا نذیر جٹ، عائشہ نذیر جٹ، عارفہ نذیر، خالد ٹوگر۔ این اے 166 احمد پور شرکیہ، کمل شوزب۔ این اے 187 راجن پور نصر اللہ دریشک، حسنین بہادر دریشک اور علی رضا دریشک۔ اٹک تحریک انصاف کے تمام امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد۔ این اے 49 میجر طاہر صادق، زین الہی، بیگم جو ہے ان کی طاہر صادق صاحب کی جو اہلیہ ان کے۔ این اے 50 میجر طاہر صادق، ایمان طاہر صادق۔ پی پی 1 قاضی احمد اکبر، والدہ احمد اکبر۔ پی پی 3 زین الہی۔ پی پی 4 ملک سعد طارق، ملک عمران، پلوشہ خان، تسنیم ملک۔ گوجرا این اے 105 پی ٹی آئی رہنما اسامہ حمزہ کے کاغذات مسترد۔ اچھا اس کے بعد اور یہ سارے کرنے والے قاضی فائز صاحب کے بحال کیے گئے ریٹرننگ آفیسرز نے کیے ہیں۔ اچھا گجرات سے تحریک انصاف کے تمام متوقع امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد، کسی ایک کے بھی منظور نہیں ہوئے، کسی ایک کے بھی نہیں، یہ لکھ رہے ہیں جناب احمد وڑائچ۔ اچھا پی پی 22 تلگنگ حافظ عمار یاسر۔ پی پی 63 گجرانوالا طارق گجر، لالا اسد اللہ، محمد علی۔ پی پی 68 گجرانوالا میاں ارکم خان، ارسم خان، عاصم خان۔ پی پی 67 گجرانوالا علی وکیل خان، اہلیہ اور ان کی چچی۔ پی پی 84 خوشاب، فتح خالق بندیال، فیصل بندیال۔ پی پی 244 چشتیاں، سابق ایم پی اے ملک مظفر خان۔ این اے 150 این اے 151 شاہ محمود قریشی، زین قریشی، مہربانو قریشی۔ این اے 61 جیلم، فواد چودھری اور اہلیہ ہبہ فواد چودھری۔ اچھا ہبہ فواد کے ایک صوبائی اسمبلی پر ایکسیپٹ ہوئے ہیں جو انہوں نے ٹویٹ کیا ہوا ہے، لیکن قومی اسمبلی میں مسترد ہو گئے۔ پی پی 209 جہانیہ، پی ٹی آئی کے سابق ایم پی اے فیصل نیازی کے کاغذات مسترد۔ پی پی 210 جہانیہ، خالد جاوید ارائیں۔ اور ویسے یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ہم ابھی انہی کے ایریے میں ہیں، یہ جو پی پی 209 اور پی پی 210 کا یہ ایریا جہاں سے ہم گزر رہے ہیں، جہانیہ۔ اچھا اس کے بعد کوئٹہ، مردان، سبابی، کرک کے تمام قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں سے پی ٹی آئی کے تمام امیدواروں کے کاغذات مسترد ہو گئے ہیں، ایک بھی منظور نہیں ہوئے، ایک بھی، یہ لکھ رہے ہیں احمد وڑائچ۔ این اے 69 منڈی بہودین، چودھری پرویز لائی، مونس لائی، کیسرا الہی کے کاغذات مسترد۔ اچھا اس کے بعد این اے 79 کاموں کی گجرانوالا تحریک انصاف کے ظفر چیمہ، سہیل ظفر چیمہ، رضوان ظفر چیمہ، علی وکیل خان، راجہ ساجد علی شوکت، اکثر رانا، نبا اجاز، رانا ماجد علی شوکت، ان کے جو ہے وہ کاغذات مسترد ہوئے ہیں۔ کسی امیدوار کے جو ہے وہ تقریباً 90% کے مسترد ہوئے ہیں اور نون لیگ والوں کے 100% ایکسیپٹ ہوئے ہیں۔ عمران خان کی کابینہ کے جتنے ان کے وزیر تھے رہے ہیں سب کے مسترد،
اور یہ صورتحال ہے. اچھا NA-79 کاموں کی گجرانوالا PTI کے ظفر چیمہ، یہ تو اچھا میں بتا چکا تھا. آگے آ جائیں. PP-59 گجرانوالا PTI رہنماؤں جمال ناصر چیمہ عمران یوسف گجر کے کاغذات مسترد. KPK NA-19 ثوابی اسد کیسر کے کاغذات مسترد. NA-20 ثوابی شہرام ترکئی. NA-35 کوہاٹ شہریار افریدی. NA-38 کرک شاہد خٹک عنایت اللہ خٹک. NA-73 ڈسکا سیالکوٹ علی اسد ملی بہو رضوان. چیچا بطنی سائیوال PP-202 میجر ریٹائرڈ غلام سرور چیمہ عادل سعید گجر. PP-203 رائے حسن نواز رائے مرتضی اقبال رائے محمد اقبال. NA-130 لاہور ڈاکٹر یاسمین راشد. اور یہاں پہ نواز شریف کے منظور اور یاسمین راشد صاحبہ کے مسترد. ظاہر ہے میاں نواز شریف کی یہ جرت نہیں ہے کہ میاں نواز شریف کی اور مریم نواز کی کہ وہ یاسمین راشد صاحبہ صنم جاوید ان کے ساتھ مقابلہ کریں. NA-72 پسرور سیالکوٹ چودھری غلام عباس احسن عباس ان کے مسترد. PP-90 دریا خان بکھر عمران خان کے کزن عرفان اللہ نیازی اور رفیق خان نیازی ان کے کاغذات بھی مسترد. عرفان اللہ نیازی جو ہیں عمران خان کے کزن ہیں اور حفیظ اللہ خان نیازی صاحب کے بھائی ہیں. نام اللہ خان نیازی صاحب کے بھائی ہیں. زبیر نیازی اور حسان نیازی کے ماموں ہیں اور ان کے بھی وہ تجویز کنندہ تائید کنندہ کو اٹھا لیا گیا ہے. اور 17 جولائی کو جیتنے والوں میں عرفان اللہ خان نیازی بھی شامل تھے. NA-189 رجحان راجن پور زاہد محمود مزاری شیر محمد مزاری. NA-263 کوئٹہ سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری. NA-122 لاہور عمران خان. NA-214 تھرپارکر شاہ محمود قریشی اور زین قریشی. NA-44 NA-45 DI خان علی امین گنڈا پور. پاک پتن تحریک انصاف کے MPA چودھری نعیم ابراہیم سابق MPA. اوکاڑا کے رہنماؤں مار عبدالستار چودھری سلیم صادق رائے حماد اسلم مہر جاوید. اس کے بعد PP-85 میاں والی سابق جو MP ہیں عبدالرحمان ببلی خان. اور اسی طرح سے NA-23 مردان علی محمد خان. سبتین خان جو ہیں وہ ان کا اچھا انہوں نے ٹویٹ کیا ہوا ایک. اسی طرح سے PP-59 گجرانوالا ان کے گرفتار کر لیا گیا تھا جمال ناصر چیمہ کے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ. اسی طرح سے شاہ محمود قریشی صاحب زین قریشی صاحب مہربانو قریشی صاحبہ ان کے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ کو گرفتار کیا گیا. اسی طرح سے جو ہے وہ باقی بھی آئیں. یہ اب مین آ گئے ہیں تو یعنی تقریباً 90% جو ہے وہ مسترد ہو گئے ہیں اور نون لیگ کے جو ہیں وہ 90-95% ایکسیپٹ ہو گئے ہیں. چند ایک جگہ پہ کوئی ایسے ہی جن کے نون لیگ کے مسترد ہوئے ہوں گے وہ ہوں گے جن کو نواز شریف نے ٹکٹ نہیں دینا. انہوں نے نواز شریف نے کہا کہ یار ان کے تو کاغذات مسترد کرو نہ رول ہی نہ پڑے, ان کو تو میں نے ٹکٹ دینا نہیں ہے. اور یہ ہے جناب صورتحال. لیکن جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ PTI جو ہے وہ جیت گئی ہے بیانیے کی جنگ. اور جو PTI کا دعویٰ تھا وہ جو PTI کے تحفظات تھے وہ سارے درست ثابت ہوئے ہیں. اور وہ یہی ہوئے ہیں کہ جناب PTI کو پتہ تھا کہ ہمارے ساتھ یہ ہونا ہے اور وہی ہوا جو PTI بتا رہی تھی. تو نون لیگ کو شکست ہوئی ہے. عمران خان جو ہے وہ ابھی تک وننگ ٹریک پر ہیں. ان کا بیانیہ جیت رہا ہے, ان کا موقف جیت رہا ہے, ان کی سپورٹ جیت رہی ہے, ان کا ووٹر جیت رہا ہے, ان کی جو کئی کئی باتیں ہیں وہ سچ ثابت ہو رہی ہیں. تو یہ ان کی جیت ہے. تو جناب اب نئی صورتحال ہو گئی ہے 8 فروری کے حوالے سے اور وہ یہ ہے کہ 95% اور 90-95% PTI کے لوگوں کے کاغذات اگر مسترد ہو گئے ہیں تو الیکشن جو ہے وہ تو میں وہی بات جو آپ کو پہلے کہتا ہوں کہ مجھے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اور اب جو ہے دیکھتے ہیں بہرحال صورتحال کیا آگے بڑھتی ہے. جو مزید نام آئیں گے میں آپ کو بتاؤں گا. اور احمد وڑائی صاحب کو بھرپور کریڈٹ جناب کہ ماشاءاللہ انہوں نے دن بھر جو ہے وہ ٹویٹس کیے. اور مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ یہ اسلام آباد میں ہیں احمد وڑائی صاحب, اور مجھے تو یہ مغیث علی صاحب نے بتایا ہے کہ یہ اسلام آباد میں ہیں. تو اب جو ہے وہ اسلام آباد میں واپس جاتا ہوں تو احمد وڑائی صاحب کو یا کھانے پہ بلاتا ہوں یا ان سے کھانا کھانے جاتا ہوں, جتنا زبردست وہ کام کر رہے ہیں. تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.